شان میری ہے کہ غلام رسول ہوں، اللہ کے رسول پہ پڑھتا درود ہوں، اللہ کے رسول پہ فرما استاد محترم حضرت علامہ و مولانا مفتی جابر حسین صاحب قبلہ وہیں پر تشریف فرما، شاعر ملک ہندوستان حضرت مولانا رضوان رضا رضوانی صاحب قبلہ وہیں پر تشریف فرما، شاعر ملک ہندوستان جناب عابد رضا منظری صاحب قبلہ وہیں پر تشریف فرما، شاعر اسلام جناب یاسین برکاتی صاحب قبلہ و دیگر علماء اہل سنت، حاضرین مجلس، پردے کی آڑ سے سننے والی میری ماں اور میری بہنیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین، افضل الصلاة واکمل السلام علی سید المرسلین وخاتم النبیین سیدنا و مولانا محمد وعلى آلہ و اصحابہ و ازواجہ و اہل بیتہ و ذریاتہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وقل رب زدنی علما، آمنت باللہ صدق اللہ المولانا العظیم، وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين المبين الرؤوف الرحيم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ غوث اعظم و من بے سر و ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد، بگڑدا بے ولا افتاد کشتی مدد کن مدد کن مدد کن یا معین الدین چشتی، بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ، حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا کا فرماتے ہیں، واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے والا تیرا، واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے والا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا، اور سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں بوہے طلبہ تیرا۔ آئیے حضرات، ہم اور آپ سب سے پہلے انتہائی خلوص و محبت کے ساتھ گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا و مولا حضور تاجدار مدینہ، راحت قلب و سینہ، حضرت آمنہ کے جگر کے لال، حضرت فاطمہ کے بابا، حضرت حسنین کریمین کے نانا، حضرت عبداللہ کے جگر کے پارے یعنی احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں۔ پڑھیے با آواز بلند، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد المعدن الجود والکرم
वालिही वबारिक वसल्लम सलातुन व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह। मोहतरम हज़रात, मेरे आका इरशाद फरमाते हैं कि जिस बंदे मोमिन ने मुझ मोहम्मद पर अगर एक मर्तबा दरूद पढ़ लिया तो कल बरोज़े क़यामत मैं नबी उसका हाथ पकड़कर जन्नत में ले जाऊंगा। ये मेरे नबी इरशाद फरमाते हैं। मोहतरम हज़रात, मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में दरूद पेश करना दर हकीकत में अपनी गुलामी का सबूत पेश करना है। दरूद पाक दर हकीकत में मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी ताज़ीम व तौक़ीर है। याद रखना मुसलमानों, जिस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ताज़ीम के लिए फरिश्तों को हुक्म दिया कि ऐ फरिश्तों हज़रत आदम को सजदा करो, लेकिन याद रखना वो सजदा ताज़ीमी सिर्फ एक आन के लिए जायज़ था। फिर उसके बाद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस सजदा ताज़ीमी को हराम कराम कर दिया। अब कोई किसी के लिए सजदा ताज़ीमी नहीं कर सकता, लेकिन मेरे मुस्तफ़ा की बारगाह वो बारगाह है, मेरे नबी की बारगाह वो बारगाह है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क़यामत तक के मुसलमानों पर ये लाज़िम कर दिया, ये फर्ज कर दिया, फरमा दिया, ऐ लोगों, अगर तुम मेरे हबीब का कुर्ब चाहते हो, अगर तुम मेरी रज़ा चाहते हो, अगर मैदान महशर में मेरी शफाअत चाहते हो, तो मेरे महबूब की बारगाह में सुबह शाम दुरूद व सलाम के नजराने पेश किया करो। इससे मालूम हुआ, इससे पता चला कि दरूद पाक मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी ताज़ीम व तौक़ीर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से भेजी हुई एक अजीम नेमत है, जिससे हर खुशनसीब इंसान सैराब होते हैं, लेकिन वो खुशनसीब सैराब नहीं होते हैं जिनके दिल में इश्क़ मुस्तफ़ा की तड़प नहीं हुआ करती है, जो मुस्तफ़ा से जलते हैं, जिनके दिल में मेरे मुस्तफ़ा का हसद होता है। याद रखना मुसलमानों, मैं बताता हूँ क्या दरूद पाक की फजीलतें हैं, क्या फजीलतें हैं दरूद पाक की। उलमाए इकराम व सूफिया ने इज़ाम फरमाते हैं दरूद पाक नज़ुल रहमत इलाही का ज़रिया है, दरूद पाक कुर्ब खुदाबंदी की ज़मानत है, दरूद पाक हुब्बे रसूल की दलील है, दरूद पाक इश्क़ मुस्तफ़ा की अलामत है, दरूद पाक नेकियों में इजाफा है, दरूद पाक गुनाहों का कफ़ारा है, दरूद पाक दुनिया और आखिरत में कामयाबी की दलील है। इसीलिए तो सरकार आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत रहनुमाए कौम व मिल्लत, हम सुन्नियों की जान, अहले सुन्नत वल जमाअत की पहचान, इल्म का चट्टान, बरेली का इमाम आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत अशाह इमाम अहमद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी बरेली की सरजमीन से पुकार उठे, या रसूल अल्लाह काबे के बदरो दुजा तुम पे करोड़ों दुरूद, या रसूल अल्लाह काबे के बदरो दुजा तुम पे करोड़ों दुरूद, तैबा के शम्सो दुहा तुम पे करोड़ों दुरूद, और कोई गैब क्या तुमसे निहा हो भला, और कोई गैब क्या तुमसे निहा हो भला, जब ना खुदा ही छिपा तुम ये फजीलतें हैं दरूद पाक की, बहुत बेशुमार फजीलतें हैं, लेकिन वक्त बहुत कम है। मैंने आयत करीमा कुरान अज़ीम की जिस आयत करीमा की तिलावत करने का शर्फ हासिल किया, अब बस उसके ताल्लुक से चंद बातें करता हूँ, इंशाअल्लाह फिर अपनी जगह ले लूँगा। मैंने आयत करीमा पढ़ी थी, फ़क़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा, ऐ मेरे महबूब आप मुझसे इल्म की ज़्यादती तलब करें, ऐ मेरे महबूब आप मुझसे इल्म की ज़्यादती तलब करें, आप मुझसे इल्म की ज़्यादती तलब करें। ये मेरे रब ने अपने महबूब से फरमाया, फरमाया ऐ मेरे महबूब मेरी बारगाह में अर्ज़ करो कि ऐ मौला मुझे मेरे इल्म में इजाफा फरमा, मेरे इल्म में बरकत अता फरमा। फरमाने खुदा से मालूम हुआ, पता चला, फरमाने खुदा से ये पता चला कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक सबसे ज़्यादा अजीम नेमत जो है वो इल्म ही है। अल्लामा इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फ़तहुल बारी शरह बुखारी जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 130 पर फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब से
اپنے پیارے بندے جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے علم کی زیادتی طلب کرنے کے لیے حکم فرمایا، کسی اور چیز کا حکم نہیں دیا۔ اس سے یہ بات واضح طور پر ثابت ہو گئی، اس سے یہ پتہ چل گیا کہ علم ہی ایک ایسی دولت ہے، علم ہی ایک ایسا خزانہ ہے، علم ہی ایک ایسا سرمایہ ہے، علم ہی ایک ایسی نعمت ہے، علم ہی ایک ایسا خزانہ ہے جس کا دنیا و ما فیہا میں کوئی جواب نہیں، جن کا دنیا و ما فیہا میں کوئی مثال نہیں۔ آئیے میں اور بتاتا ہوں تمہیں، اور آپ اس سے بھی یہ مطلب پتہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے قرآن عظیم میں کئی جگہ علم کی فضیلت بیان فرمائی ہے۔ کہیں پر ارشاد فرمایا ہے، کہیں ارشاد فرمایا ہے انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، یعنی اللہ سے وہی لوگ ڈرتے ہیں، جو اللہ سے وہی لوگ ڈرتے ہیں جو علم والے ہوتے ہیں۔ کہیں پر ارشاد فرمایا هل يستوي الذين يعلمون والذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا علم والے اور جاہل برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں، ہرگز یہ برابر نہیں ہو سکتے ہیں۔ آئیے حضرات محترم، ابھی تک میں نے جو گفتگو کی تھی آپ کے سامنے یہ سب قرآن کی روشنی میں تھی۔ اب آئیے میں آپ کو حدیث نبوی یعنی میرے مصطفیٰ کی حدیث کی آئیے میں اپنے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث پاک سناتا ہوں۔ میرے نبی علم والوں کے تعلق سے کیا فرماتے ہیں؟ میرے نبی بہت فرماتے ہیں کہ علم والوں کی بہت بڑی فضیلتیں ہیں۔ میرے نبی ارشاد فرماتے ہیں العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء اکرام انبیاء اکرام کے وارث ہیں۔ کہیں پر ارشاد فرمایا علماء امتی، میری امت کے علماء کا انبیاء بنی اسرائیل کی نبیوں کی طرح پر ہیں۔ کہیں ارشاد فرمایا کہیں ارشاد فرمایا منظارہ عالمن فکأنما زارانی، جس نے کسی عالم سے مصافحہ کیا گویا کہ ان نے مجھ سے مصافحہ کیا۔ کہیں ارشاد فرمایا منصافہ عالمن فکأنما صافانی، جس نے کسی عالم سے مصافحہ کیا گویا کہ اس نے مجھ سے مصافحہ کیا۔ ومن جالس عالمن فکأنما جالسنی، جو کسی عالم کی مجلس میں بیٹھا گویا کہ وہ میری مجلس میں بیٹھا۔ اور فرمایا ومن جالسنی، اور جو میری مجلس میں بیٹھا اجلسہ اللہ یوم القیامتی فی الجنتی، اللہ رب العزت اس کو بروز قیامت جنت میں بیٹھائے گا۔ دیکھیے کتنی فضیلتیں ہیں درود پاک کی، کیا مقام ہے میرے نبی فرماتے ہیں عالم کے تعلق سے۔